آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 1 سے 12 کی روشنی میں بتائیں کہ جب نوجوانوں نے غار میں پناہ لی تو کیا دعا کی؟ آپشنز ہیں: اے اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں ہمارے لیے رہنمائی عطا فرما. بی اے ہمارے رب، ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں بھلائی عطا فرما. سی اے ہمارے رب، تو ہمارے دلوں کو نہ پھیر، اس کے بعد کی تو نے ہمیں ہدایت دی. ڈی اے ہمارے رب، ہمیں ظلم کرنے والی قوم کے لیے فتنہ نہ بنا. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الاسراء آیت نمبر 101 سے 111 کے مطابق بتائیں کہ نیک اور علم والے لوگ جب قرآن پڑھتے تو کیا کرتے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی وہ روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.